तो फिर हम शुरू करेंगे। This meeting is being recorded. तो आप मुझे भी भेज देना YouTube के लिए, जी हुजूर। ठीक है। अच्छा, वो मैं भूल गया, इसको नजदीक कर लेता हूँ। अब आवाज सही आ रही है? जी हुजूर, आवाज बेहतरीन आ रही है। तो ये बताती है मैं ब्रदर जी, मैं हुजूर माफ़ी चाहता हूँ, अगर किसी नेटवर्क की वजह से मेरी आवाज़ बंद हो जाए, तो ब्रदर सूरज खान प्लीज़ यू कैन टेक ओवर। जी जी प्लीज, थैंक यू। अच्छा, तो ये बताती है मैं सफर कर रही थी, तो फिर एक कौम मुकाम में ऐसा मुकाम आ गया, जगह जहाँ पे कहती है कि अभी मैं थोड़ी सी दाखिल हुई थी, तो मुझे लगा जैसे मैं वो फ्रीजिंग हो जाएगी। फ्रीजिंग क्या, खत्म हो जाऊंगा। तो मैंने मेरा हाथ पकड़ के, मैंने अपना हाथ पकड़ के इसको खींचा। ये कहानी इसने बताई थी, सफर जी हुजूर। बताया था इसने। तो उसके बावजूद इसका एक हाथ चला गया था, ये उंगली, तो वो इतनी ठंडी हो गई थी जैसे किसी ने आपको फ्रीज में बंद कर दिया। तो कहती अगर तू हाथ पकड़ के ना खींचता तो मेरी रूह का ही नहीं पता लगना था क्या हुआ। हाँ जी। तो ये अजीब अजीब मुशाहिदे हैं जो हो रहे हैं लोगों को। अच्छा, आप फिर शुरू करें। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। वो मैंने पूछना हुजूर था उनसे, अवान साहब से, उनकी तबीयत कैसी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं ठीक ठाक हों। अच्छा, चलो, ये तो बड़ा खुदा का शुक्र है। हुजूर खुदा की आप पर सलामती। भी खुदा की सलामती होती। आमीन। तो आमीन जी, आमीन। तो जी हुजूर, अब शुरू करेंगे हम इजाज़त से, आपकी इजाज़त से। हमारा आज का जो पहला सवाल है वो हमारे मोहतरम ब्रदर रहमत अली अवान साहब का ही है। जी, अवान साहब, अगर आप चाहें तो आप ऑडियो में कह सकते हैं, वरना आपका जो लिखा हुआ है मैं वही पढ़ देता हूँ, आपकी इजाज़त, जैसे आप चाहें। जी पढ़ लें, आप ही पढ़ लें। जी, जी शुक्रिया। ये सवाल करते हैं जी कि खुदा की सलामती हो हुजूर, मेरा सवाल है, मुसलमान कहते हैं नबूवत ख़त्म, अब नबी ना आ सकता, नबूवत बंद। अहमदी कहते हैं आ सकते हैं, नबी आ सकते हैं, अगर इस रसूल मोहम्मद की अतात करोगे तो, वरना नहीं। आपकी तालीम पढ़कर तो क्या मुस्लिम, क्या हिंदू, क्या मुल्हिद, सब ही नबूवत से फैज़याब हो रहे हैं। 50 से ज़ायद गवाहियाँ मौजूद हैं और इतना तज़ाद क्यों? कुरान क्या कहता है? आपकी वज़ाहत करेंगे? शुक्रिया। आप क्या वज़ाहत करेंगे? शुक्रिया। अच्छा, तो पहले हमें ये जान लेना चाहिए, ये जितने अंबिया आए इन्होंने खुद ही गवाही दी है कि जिब्राइल हमारे साथ काम करते हैं। खुद ही गवाही दी है। जिब्राइल वही लेके आते थे, जिब्राइल ही अहकाम लेके आते थे। और फिर जब जिब्राइल से मुलाकात हुई तो उसने बताया कि मेरे अहकामात भी कोई 10% होंगे, बाकी सारा कलाम मोहम्मद साहब का ही है। तो इससे मुराद ये ली जाएगी कि कुरान के अंदर कोई 5% कलाम जो है वो बराह रास्त लेके आए जिब्राइल, उसको निकाल दो तो कुरान एक सफे का भी नहीं रहता। अच्छा,
اب سوال ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محمد صاحب اور قرآن میں بہت تضاد پایا جاتا ہے. ایک بات قرآن میں وہ اور، دوسری بات حدیث میں وہ اور، پھر حدیثوں میں ایسی باتیں کر کے کہ اپنے ہی تضاد ہر بات پہ ایک دم جیسے کوئی یو ٹرن لے لیتا ہے. یعنی کہ کہا پھر بدل گئے، پھر کہا پھر بدل گئے، پھر کہا پھر بدل گئے. اب اتنے تضادات کے ساتھ آخر میں پھر وہ بات آ جاتی ہے کہ میرے بعد نبی نہیں ہے. اچھا، اب ہم اتنے تضادوں کے ساتھ جو چیز ملی ہے کہ میرے بعد نبی نہیں ہے، پہلے تو قرآن ہی اس کی گواہی دے دیتا ہے کہ وہ جتنی بھی حدیثیں ہیں محمد صاحب کے بقول ہی قرآن میں جو ہے کہ جب خدا کا کلام آ جائے تو حدیثیں ٹکرائیں تو ان کو مت مان. پہلے تو اب یہ بات اور کرتے ہیں، اللہ اور اس کی کلام کے بعد تم کن حدیثوں کو پیش کرو گے؟ اور امان اللہ صاحب کو بھی یہ پتا ہوگا. اب قرآن کہتا ہے ایک بات کر کے ساری حدیثیں چلی جاتی ہیں، یاد ہو جاتی. قرآن کہتا ہے اے آدم کی اولاد پھر کبھی رسول آئے اور تمہیں ہماری آیات پڑھ کے سنائے، پیغام دیں. تو قرآن یہاں کوئی چیز انسانیت کو اختیار ہی نہیں دیتا کہ تم ان کو انکار کرو گے یا جھٹلاؤ گے. تم کیا کرو گے؟ تم ان کی اطاعت کرنا. تم اطاعت کرو گے، وہ جھوٹے جو سچے ہیں ہم ان کو پکڑ لیں گے. لیکن انہوں نے خدا کے نام پر یہ بات کہی تو تمہیں کیا ملے گا؟ تمہیں خوف اور غم سے نجات مل جائے گی. یا بنی آدم اما یاتینکم رسل منکم یقصون یا بنی آدم دماغ میں ہے، اما یاتینکم رسل منکم یقصون علیکم من آیاتی فمن اتقى واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. تو تمہیں جو ہے ہم سرخرو کر دیں گے اور جو جھوٹ بولنے والا ہمارے اوپر ہم اس کو پکڑ لیں گے. تو یہاں سے پتہ لگا پھر کبھی، یعنی کہ آتے رہیں گے رسول. اب اس قول کے بعد حدیثوں کے تضاد شروع ہو جاتے ہیں. ایک جگہ پر محمد صاحب یہ کہتے ہیں کہ میری قوم کے اندر جو پہلے درجے پر ہے صدیق وہ ابو بکر ہے، کجا اس کے کہ نبی آ گیا. بات سمجھ لگی؟ اگر نبی آ گیا تو پھر ابو بکر صدیق کا درجہ پہلے نمبر پہ نہیں جائے گا. اب پھر کہتے ہیں اگر میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اب پھر تضاد آ گیا. میں ایک ایسی محل ہوں جس کا مکمل ہو چکا تھا، ایک اینٹ رہ گئی تھی. یعنی محمد صاحب کی وقت ایک اینٹ کی ہے، وہ اینٹ خالی تھی اور لوگ پوچھتے تھے یہ جگہ کیوں خالی ہے؟ تو وہ میں اینٹ میں ہوں، اس کے بعد محل مکمل ہو گیا. مراد یہ کہ اب نبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پھر ایک مقام پر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہارون نبی تھا. علی کو کہہ رہے ہیں ہارون نبی تھا، تو بھی میرا بھائی ہے لیکن میرے بعد نبی نہیں ہے. اب اتنے تضاد دیے جا رہے ہیں
اگر عربیوں سے پوچھو کہ لا نبی آبادی اس کی تشریح کیا ہوگی تو وہ یہ نہیں کہتے کہ ختم ہو گیا. یہ سمجھیں کہ کوئی پنجابی کا لفظ ہے ختم سے مراد ختم. وہ کہتے ہیں میرے عقب کے اندر کوئی نبی نہیں. فوراً بعد میں آپ کو سمجھاتا ہوں، تھوڑی سی عقل استعمال کریں. آپ نے ایک گھر میں سفیدی کی، رنگ بھرے دیواروں میں سفیدیاں کی، وہ خشک ہو گئی تو تیسرے دن پھر سفیدی شروع کر دیں گے. اس سفیدی کو ضائع ہوتے ہوئے، رنگ پھیکے پڑتے ہوئے یا میل مول آ گئی، ایک زمانہ چاہیے 10 سال، اس کے بعد پھر کریں گے نہیں سفید. تو کہا میرے عقب میں فوراً بات نہیں ہے، یعنی کہ اس کے لیے ایک زمانہ چاہیے. اچھا پھر یہ بھی کہا کہ تمہارا امام تم میں سے ہوگا، پہلے تو یہ کہا. پھر کہا قسم کھا کے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم تم میں سے ہوگی. جو بھی ہوگا نبوت تو ٹوٹ گئی، جی نبوت تو ٹوٹ گئی کیونکہ جو آنے والا ہوگا عیسیٰ ابن مریم، فرض کر لیتے ہیں اس نے محمد صاحب کی اطاعت میں نبوت نہیں پائی. بے شک. محمد صاحب تو ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے کہ وہ مسیح اللہ اور روح اللہ کا یعنی اتنے اونچے درجات پا گیا تھا. تو جس نے محمد صاحب کی اطاعت کیا وہ تو محمد صاحب کا جنم ہی نہیں ہوا تھا، وہ مسیح تھا. تو اس کو یہ کہنا کہ تو نے محمد صاحب کی اطاعت میں نماز پڑھی، نماز میں اطاعت کے اندر تجھے نبوت ملی، بڑا عجیب سا لگتا ہے. جی وہ تو مسیح اللہ تو جو وہ انبیاء سے بڑھ کے ہے، جہاں سے خدا کا زمانہ شروع ہو جاتا ہے. چلو یہ بھی تو اور گزرا. پھر وہ بیٹی، وہ بیوی جسے کہتے تھے اللہ کے بعد مجھے سب سے زیادہ محبت اس سے ہے، عائشہ سے. اب کیا وہ بیوی جو اتنی چہیتی تھی وہ جھوٹ بول رہی ہے محمد صاحب کے اوپر؟ انہوں نے تواتر سے یہ کہا اور مخالفت کے لیے بھی تیار ہو گئی اور پردے سے پیچھے چیخ چیخ کر کہنے لگی لوگوں یہ تو کہو کہ محمد خاتم النبیین ہے، میں یہ مت کہو کہ محمد صاحب کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. لو کرو جی بات. اب جو ہے وہ جھگڑا آ کے وہ کیا کہتے ہیں جہاں کی کھوتی وہی آگے کھلتی ہے. وہ جھگڑا پڑ جاتا ہے خاتم النبیین پہ. اگر میرے ذہن میں اگر صحیح ہے تو وہ آیت یہ ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبی. یہ تمہارے ظاہرتاً باپ نہیں ہے، یعنی کہ ابو لہب کہتا تھا تیری اولاد بھی مر گئی تو بھی کیا، تیرا ظاہرتاً یہ تمہاری باپ نہیں ہے، لیکن ایسے ہیں کہ خاتم النبیین ہے، یعنی ان کا مقام بہت عرفہ اور اعلیٰ ہے. اور وہ یوں سمجھ لے کہ جیسے مثال دی جائے کہ بھائی اقبال پہ آ کے شاعری ختم ہو گئی، تو کیا آپ مراد یہ لیں گے کہ اقبال کے بعد اب کوئی شاعر نہیں آئے گا؟ ہرگز نہیں. میں نے کہا کہ ختم ہو گئی. اب یوں کہتے ہیں کہ خدا کے دل کے بعد سب کچھ ختم ہو گیا جی، تو یہ تو براہ راست میری تعلیمات کے خلاف آپ بات کر دیں گے. میں کہہ رہا ہوں ابتدا ہوئی، آپ کہہ رہے ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اہمیت نے اس کا مطلب یہ نکالا جیسے زیورات میں کوئی چمکتی ہوئی انگوٹھی ہو جو بہت چمکتی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ ہے، لیکن یہ وہ رسول ہے جن کا اعلیٰ عرفہ مقام ہے.
اب اس کا مطلب مسلمانوں کے لیے اگر لیا جائے تو وہ یہ ہوگا نہ تمہارے ظاہری باپ نہ تمہارے روحانی باپ یہ صرف اولادوں کو ختم کرنے والا نہیں ہے بلکہ یہ سب کچھ ہی ختم کرنے والا ہے. تو وہ تو مطلب غلط ہو گیا. ایک جگہ کہا کہ وہ انکار کیا جا رہا ہے روحانی باپ نہیں ولکن لیکن اس کی روحانی اولاد بہت زیادہ ہوگی. اب یہ لڑائی شروع ہو گئی. یہ لڑائی کہیں بھی نہیں ہوئی. یہ لڑائی پاکستان میں ہوئی زیادہ ہند کے اندر کیونکہ جنہیں یہ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ مسکین ہے یہ مسلمان بھی نہیں ہے کئے گزرے. اب یہ جو فتنہ شروع ہوا خاتم النبیین کا اس پر مولوی یہ کہتے ہیں احمدیت یہ کہتی ہے. اچھا انہوں نے لیکن ایک اور بات نکالی جو اس سے پہلے نہیں تھی کہ جو آئے گا محمد کی اطاعت میں آئے گا تو پہلے ہم یہ فیصلہ کر لیتے ہیں نبی اللہ بناتا ہے یا محمد بناتا ہے. اگر محمد ہے جی ہاں اگر محمد نبی بناتا ہے تو قرآن جو ہے محمد کو جھٹلا رہا ہے کہ محمد کو اے محمد تجھے کوئی خبر ہی نہیں ہے. تو جس چیز کی محمد کو خبر ہی نہیں وہ نبی کیا بنائے گا. پھر تواتر کے ساتھ جو تاریخ ہے نبیوں کی کسی نبی نے یہ نہیں کہا کہ میری اطاعت میں اور میں نبی بناؤں گا کیونکہ یہ پورا حق جو ہے نبیوں کا یہ خدا انعام دیتا ہے اور پھر قرآن بھی ان کو جھٹلا رہے ہیں. یہاں پہ پہنچ کر دیکھ لے اللہ کیا کہہ رہے ہیں محمد صاحب کا تو وہاں کوئی حق ہی نہیں بنتا. پہلے کہہ رہا ہے کہ تم ان انعامات کے لیے ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم وہ انعام مانگو جو اس سے پہلے دیے گئے تھے. یہ کیا آواز آ رہی تھی میری؟ جی حضور آپ کی آواز آ رہی ہے جی. آواز آ رہی جی یہ میں نے کیا کر دیا بس یہ کام صحیح ہوتے ہیں. The belt is back. Come to my belt. Can you make a belt? And اچھا میں بھی اس کو مجھے سیکھنا پڑے گا کہ یہ بیلٹ اچھا جس اونلی پکچر لیفٹ. سوری حضور ایک حدیث حضرت عائشہ سے مروی بھی ہے اگر آپ کہیں تو میں وہ بتا دوں. جی کریں بات آپ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں قولو انہو خاتم الانبیاء ولا تقولوا لا نبی آبادی. یہ میں نے ابھی سنائی نا یہ کہ یہ مت کہو کہ یا میرے بعد نبی نہیں ہوگا. Wo bist du drin? Über Zoom? Zoom yes. Last time you did it. اچھا یہ بتانا یہ کہاں پہ پش کرے Nee, گا da drüben sind sie da. Guck mal, da ist das blaue. Okay? وہ بات Die blue camera. you told me last time. Make one more time. Push one more time the button. Here? No, die blue camera. So you can. Down. Okay. Yeah? Yeah. One more time. Ask if they are there. Okay. There. There. Okay. My wish was to become lawyer. یہاں بڑھوں کا نہیں پتا میں تو جی وکیل بننے لگا لیکن پیچھے آ گیا میں. ہاں جی تو پھر بی بی عائشہ نے جھوٹ بولی. ان کی اتنی لڑائیاں ہوئی معراج پہ بھی لڑائیاں ہوئی. صحابہ کہتے ہیں کہ جسم سمیت محمد معراج پہ گئی. بی بی عائشہ کہتی ہے خدا کی قسم
मोहम्मद का जिस्म जो था वो तो मेरे साथ लेटा हुआ था, मेरे पास था। उधर भी झूठ साबित हो गया कि मेराज रूहानी होती है, जिस्मानी है। अच्छा, अब कुरान जमात अहमदिया का भी झूठ वादे कर रहा है, जैसे ये भी बता दूं आपको। अल्लाह का जो कलाम है वो कह रहे हैं तुम भी तमन्ना करो उन इनामों की जिन पर अल्लाह ने इनाम किया पिछलों में से। अब पिछलों में से जो इनाम हुआ वो ये हुआ, ये कहते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, जो इब्राहीम पे तूने इनामात किए थे वही इनाम हम पे कर। तुम नमाज में पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते? बिल्कुल। पढ़ते। जी हुजूर। अब इब्राहीम पे जो इनामात हुए थे उसकी आल में से, उनकी औरतों में से अंबिया आए थे, उनकी नस्ल में से अंबिया आए थे। तो तुम वो दुआ क्यों करते हो जब तुम्हें पता है कि नबी नहीं आ सकता? पांच पांच नमाजें पढ़ के रटे लगा लगा के तुम्हारी जुबानें रगड़ी गई और सरफ तुम्हारे घिस गए और दुआ मांग रहे हो कि वो ही नाम कर, यानी कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम। तो वही नाम कर। भाई वो क्यों मांगते हो तुम जबकि तुम्हारा नबी कहता है नबी नहीं आ सकता? अगर इब्राहिम जैसे इनाम हो तो औरतें भी नबी बनेंगी, बंदे भी नबी बनेंगे, उनकी नस्ल में से भी नबी बनेंगे। अच्छा, इन्होंने इनाम की ख्वाहिशात की। फिर आगे चल के कुरान क्या कहता है, कौन इनाम कर रहा है? अंबिया पर। यहाँ पे ये भी झूठे जमाते हैं। खुदा कह रहा है वो अनामल्लाहु अलैह, अल्लाह ने इनाम किया मिन नबीयीन व सद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन। अल्लाह इनाम करता है, अल्लाह देता है। अंबिया भी होंगे, सद्दीक भी होंगे, शुहदा भी होंगे, सालिहीन भी होंगे, और ये कितने अच्छे रफीक होंगे। तो यहाँ पे जमात अहमदिया को भी आईना दिखा देते हैं अल्लाह की जात। ये काम मैं करता हूँ, मोहम्मद नहीं करता। तो अब इसके बाद क्या बाकी रह जाता है? अगर मोहम्मद की इताअत में ही नबी बनना था तो 12 साल बारिश हो रही है, मोहम्मद समझा नहीं सके मैं तुझे नबी बना रहा हूं। बेशक। और मोहम्मद को भी खबर नहीं थी ये जब अपनी जिंदगी के अंदर कहा तुम्हारा इमाम तुम में से आएगा। भाई बता देते मैं लेके आऊंगा तुम्हारा इमाम, जी हुजूर। कादियान में होगा, गुलाम अहमद कादियान नाम है उसका, है जी। भाई खुद बनाना था, पर लेकिन ये कहा तुम्हारा इमाम तुम में से होगा। तुम में से होगा तो वो कौन बनाएगा, वो कौन होगा? वरना कहते भाई मैं नबी बनाऊंगा। फिर एक और बात आगे आ जाती जो मैं समझा के खत्म करता हूं। कहा कि मैं आखिर में भी आऊंगा। एक बुद्धू वहां पे बैठा होता, उसकी समझ में नहीं आया। वो समझा मोहम्मद साहब नफीस पर नफीस खुद आएंगे। उन्हें कहा क्या आप आएंगे आखिरीन में? अगर वो बुद्धू ना आता तो ये मुसलमान भी, ये गवार किस्म के लोग हैं, ये यही कहते हैं जैसे ईसा की तलाश, ईसाई कहते हैं मोहम्मद साहब आएंगे, फिर इमाम की भी जगह ना होती। कहते बस वो आसमान से मोहम्मद साहब आएंगे। उन्होंने कहा कि हम आखिर में आएंगे। इन्होंने हर चीज जाहिरी मतलब दे दी, लेकिन खुदा भला करे उस बुद्धू का वो इन मुसलमानों से खरबों गुनाह उसको तलाश थी। उसने कहा जी मेरी समझ नहीं आ रहा, आप आएंगे कौन आएगा? खुद आएंगे। जब देखा कि बुद्धू ने चेहरा लाल सुरा हो गया उसे,
بدو راز پوچھوانا چاہتا ہے جی، اصل بات کیا ہے، یہ کھیل ہے کیسا کوئی تو بتا دے، ٹھیک ہے؟ اوہ، یہ اس گوار بدو کا احسان ہے ان مسلمانوں جاہلوں کے اوپر۔ پھر سلیمان جو نزدیک کہیں بیٹھے تھے، یہ ایران سے آئے تھے، یہ حضرت سلمان فارسی، ایران سے آئے تھے، بڑے ذکے کھاتے ہوئے، ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا، سلمان فارسی جی، ہاں جی میں کہہ رہا ہوں سلیمان فارسی، جی ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ وہ ان میں سے آئے گا۔ بالکل، پھر ایک آیا کہ اگر امام سوریہ پہ بھی چلا گیا تو وہ نہیں آئے گا۔ اچھا وہ ان میں سے آئے گا، تو وہاں بتا رہے تھے نا سلیمان کے نام کو دعا کے سلیمان فارسی کے، اب سلیمان فارسی آیا ہے ایران کی، پھر بڑے رشتے ناطے جوڑ کے غلام احمد قادیانی نے اپنا رشتہ سلیمان فارسی پہ کیا۔ لیکن یہاں بات پھر بھی وہی آ جاتی ہے، وہ کیا کہتے ہیں، ناک ایسے پکڑ لو یا ایسے پکڑ لو، جی گھوم کے پکڑو گے تو تنگ ہو جاؤ گے۔ وہ بات یہ آ جاتی ہے کہ ان میں سے ہوگا بھی بنانے والا تو ہے نبی تیری اطاعت کے اندر، تو پھر پورا پتہ بتا دیتے۔ ان میں سے ہوگا مراد یہ اللہ کی ذات ان میں سے کسی کو لے آئے گی۔ چلو جو پھر وہ رشتے پیدا ہند میں وہ جوڑتے سلمان تک پہنچائے، تو ان کی مصیبت یہ ہے، یعنی کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم تجھ کو بھی لے ڈوبیں گے۔ پھر غلام احمد قادیانی نے کہا بھائی نبی تو اب آ نہیں سکتا، بڑا زور لگا کے میں نے تھوڑا سا دروازہ کھول دیا تھا اپنے لیے، ٹھیک ہے؟ جی تو پھر کہا کہ بس وہ میرے لیے کھلا تو پھر بند ہو گیا۔ ہائے ہائے وائے ناکامی متائیں کارواں جاتا رہا، اور کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ کام پھر بھی محمد والے ہی کرنے ہیں، وہ تھوڑا سا کھلا تھا، میں بڑا دھکا لگا کے باہر نکل آیا، فوراً بند ہو گیا ہے، یعنی کہ وہی بات قائم کر دی، نبی نہیں آ سکتا، وہ بس میرے لیے آیا۔ پھر بڑی سوچ و بچار کے بعد پوچھا کہ یہ جو نبی ہے یہ محمد صاحب، یہ تو چابی لے کے جاتے رہے، میں تالا ہی نہ لے جاؤں، نہ رہے بانس نہ بجے بانس، ٹھیک ہے؟ جی عیسیٰ چابی لے گیا، جہاں دائیں بائیں جو بھی ہے نہیں ماننا، تو غلام احمد قادیانی اس سے بھی کہا کرنا، انہوں نے کہا چابی یہ لے گئے، تالا پیچھے رہ گیا، لوگ عجیب قسم کی چابی لگاتے ہی ہے، ٹھیک ہے، تو میں تالا بھی لے جاؤں، تو چابی اور تالا ایسے لے گئے، میں سب نوروں کا آخری نور، واقعی اللہ کی بات ہوگی، بس اس کے بعد اللہ کے پاس کوئی نور نہیں رہا، سب راستوں کا میں آخری، ایسی ایسی گل افشانیاں کر کے جماعت احمدیہ کو بھی پھنسایا، مسلمان بھی پھنسے ہوئے، اور پھر خدا نے رحم کیا ہے، وہ کہتا ہے فتح آباد ہے، مجھے رحم آ جاتا ہے۔ پھر خدا نے کہا کہ تو میرا دل جب ہوگا جب آسان زبان میں کوئی تمثیل بیان نہیں کرنی، میرے دل کی ترجمانی کرے گا تو یہ راز کھولے گا۔ تو یہ ایک لمبی ہسٹری ہے کہ پیٹھ پہ پیٹھ پتا پہ گھوڑا، جماعت احمدیہ پتا پہ گھوڑا، گنا نہیں تو بہتا نہیں تو تھوڑا تھوڑا ہے جی، یہ حال ہے ان کا۔ تو اب یہاں پہ پہنچ کر یہ خدا کا احسان ہے، یہ عنایت محبت ہے کہ انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی، خدا نے، بلکہ خدا نے کہا ان کا سب کا بستر بوریا بند، بات کی بولنے والا، کیونکہ میں اپنے معرفت راز الہی کھول رہا ہوں، کہیں میرے دل کو بھی پھنسا کے بیٹھ گئے ان اللہ دینیوں میں۔ ویسے تو میں پھنسنے والا نہیں ہوں، میں تو شروع ہی خدا سے کرتا ہوں، اور ہمارا سلسلہ خدا پہ ختم ہو جاتا ہے، تو یہاں تو کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ تو لیکن اس کے باوجود کوشش کرتے رہتے ہیں، اور ہم شروع کرتے ہیں راز الہی سے جو نہ قرآن میں ہے، نہ
انجیل میں ہے، نہ تورات میں ہے، نہ پروبھاتا میں ہے، نہ بھگوت گیتا میں ہے، نہ کنفیوش کی کتابوں میں کہیں بھی نہیں. اگر وہ راز الہی پہلے بیان ہونے تو بتا دیں ہمیں. بے پھر شک. کہا کہ بھائی اس نے بھی غلام احمد قادیانی کی طرح نقل مان لی. اور جیسے وہ کہتے ہیں بھائی بھائی مومن بھاؤ اللہ یہ ہماری تعلیمات لے گئے. جی یہ ہے. تو اس کی پوری کہانی میں نے آپ کے سامنے پورے اجمال سے بیان کی تاکہ اگر ان کی آنکھیں ہیں تو دیکھ لیں، ورنہ دو اندھے چلتے رہیں گے اور یہ بار بار گڑھے میں گرتے گرتے رہیں گے. ہاں. جی یہ گرے ہیں، گڑھے میں گرے ہیں، یہ تعویلیں کر کر کے لوگوں کو پھنسایا ہوا ہے. ہاں ان کو بھی گرائے گا نا، خود بھی اندھے اور دوسروں کو ہاتھ پکڑے کہتے ہیں ہمیں تو یہ رستہ دیتے. جی حضور، حضور بہت شکریہ. میں یہاں پر خلل کی معافی چاہوں گا. ہمارے اس سیشن کا آخری منٹ اس وقت چل رہا ہے جی، تو ہم آپ سے چاہیں گے اگر آپ مزید وقت میسر ہو تو ہم اس کے بعد کیا دوسرا سیشن کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ؟ ہاں جی کرتے ہیں دوسرا سیشن. یہ ہمیشہ آپ کہتے رہتے ہیں آخری منٹ ہے، کہیں میں چلا گیا تو کہیں یہ نہ کہ بس وہ بھی آخری تھا. نہیں جی، ہم ایسا نہیں ہو سکے. حضور آئے تھے آخری منٹ کے اندر. تو ذرا میں نصیحت کر دوں نا کہ اگر آپ بول رہے ہیں تو سورج صاحب یا ایوان صاحب بتاتے رہے آپ کو. جی ممبران سے درخواست ہے جی کہ اگر یہ سیشن ختم ہو جائے تو پلیز اسی لنک سے دوبارہ جوائن کر سکتے ہیں. آپ سب پر بہت شکریہ جی. خدا کی السلام کیجیے. اور فقیر صاحب This meeting is being recorded. بھائی جو میں آپ کو ابھی ثابت کی ہے، قرآن تو کہہ رہا ہے نبی بھی آئیں گے، صدیق بھی آئیں گے، شہداء بھی آئیں گے، صالحین بھی. اب یہ کہتے ہیں مسلمان کہ وہ بھی اطاعت میں آئیں گے، تو اس کا مطلب ہے نبی تو آئے، پھر تو ایک دو نہیں، پھر بڑے آئیں گے. حضور یہ وہی آیت جو ہے نا قرآن کی آیت کرتے ہیں وطیع اللہ وطیع الرسول، اس رسول کی اطاعت کرو گے تو آئے گا، ورنہ نہیں، عذاب نہیں. میں یتی اللہ. ہاں جی. تو اللہ کے رسول کی اطاعت میں تو پھر وہ اطاعت وہ بتاتی بھی گئی ہے نا کہ اچھے کاموں میں اطاعت کرنی. صحیح ہے. وہ آگے تعریف بھی کر دی گئی. سوال حضور میں نے یہی کیا ہے آپ کو کہ اب جو یہودی یا عیسائی یا ملحد یا ہندوؤں میں سے جو اب آپ کی تعلیم پڑھ کے آئے ہیں انہوں نے اطاعت نہیں کی اس نبی کی، وہ تو آزاد ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو میرا یہی سوال تھا. بالکل. اب نانک نے کیا اطاعت کی تھی؟ وہی سنگھزم ہے، اللہ نے اس کو بھی نبی بنا دیا. ٹھیک ہے. تو یہ تو اختیار خدا کی ذات کا ہے، لیکن یہ کہتے ہیں جی اب جو کچھ ہوگا ان کا بس نہیں چلتا، نہیں تو انہوں نے اس آیت کو بھی بدل دینا تھا. بالکل خدا کہہ رہا ہے میں جہانوں کا رب ہوں، ان کا بس نہیں چلا، ورنہ کہنا تھا الحمدللہ رب المسلمین. وہ کہتا ہے کہ میں جہانوں کا رب ہوں، تعریف اس کی، وہ جہانوں کا رب ہے، بس نہیں چلا ہے ورنہ وہاں مسلمین کر کے کہ یہ ہمارے رب ہے. تو جو چیز تنگ نظر ہو جائے سمجھ لو وہ خدا کی طرف سے، جو چیز عنایات میں کلو مکان کی طرف پھیل جائے سمجھ لینا وہ خدا کی طرف. آپ کو ایک اگر اجازت دیں، ورنہ سوال ہے تو ٹھیک، نہیں تو کل کا واقعہ بیان کرتا ہوں. جی برادر فقیر صاحب علی صاحب، کیا آپ کا جو سوال تھا اس پہ حضور کا جواب آپ کے لیے کافی ہے، یا اس میں کوئی اور وضاحت چاہتے ہیں آپ بتائیے گا؟ ہاں، میرا جو سوال تھا کہ اگر کوئی ایسی گنجائش ہوتی تو 4 خلیفے آئے اور اس کے بعد یہ شیعوں کے مطابق پھر امامت شروع ہو گئی حضرت علی علیہ السلام سے لے کے امام مہدی علیہ السلام تک 12 امام آئے، تو ان میں سے کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ جی ہم بھی کوئی نبی ہیں. وہ ان میں سے پھر یوں سمجھ لیں
بنانے والا خدا ہے تو خدا نے ان کو اہل نہیں دیکھا کہ وہ نبی بنے. واہ. ہر کسی کو تو نبی نہیں بناتا. اب وہ اگر آپ وہ پڑھ لیں کتاب تو جو 12 امام کے جو امام ہیں حضرت علی وہ ایسے انکشافات کیے ہیں کہ زمین پیروں سے نکل جاتی کہ کیا کیا معاملات ہوئے, کہاں کہاں محمد صاحب نے ان کو روک دیا. پڑھ لیں وہ کتاب میں جی حضرت علی کے. تو پھر یہ بھائی موومنٹ آئی, اس نے نہیں کہا, اس نے بھی یہی کہا میں خدا کا نبی ہوں. اور پھر سب سے بڑی بات یہیں سے ثابت ہو جاتا کہ محمد صاحب کو اپنی قرآنی آیات اور حدیثیں خود ہی بول رہے ہیں. بالکل صحیح. میں ابھی بیان کر دیتا ہوں. جی یہ آیات اتر چکی ہیں جن کو مسلمان کہتے ہیں کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, کہ اب اس کے مطلب یہ لیا کہ نبی نہیں آ سکتا. تو ماریہ قطبیہ سے جو یمن کے بادشاہ نے ایک کنیز بھیجی تو اس کے بطن سے بچہ پیدا ہوا, اس کا نام ابراہیم رکھا گیا. بالکل صحیح. ٹھیک ہے. جی جی اب وہ 18 ماہ کی عمر میں وفات پا گیا. اس کو لحد میں اتارتے ہوئے محمد صاحب اپنی جو لا نبیہ کا جو قصہ ہے وہ بالکل ہی بھول گئے کہ نبی نہیں آ سکتا. وہاں کیا کہہ رہے ہیں, جب سننے کے قابل ہے یہ بات. جی بالکل بالکل درست. اپنی اولاد بڑی پیاری ہو جاتی ہے. جی قرآن کی آیات بھی بھول گئے, اپنی حدیثیں بھی بھول گئے کہ میں کیا کہہ چکا ہوں کہ نبی نہیں آ سکتا. وہاں اس کو اتارتے ہوئے اس کی محبت اتنی آ چکی تھی تو کہنے لگے لو عیشیا لکان صدیق النبی, اگر یہ میرا بچہ زندہ ہوتا تو یہ نبی بھی بنتا اور صدیق نبی بن جاتا. بالکل درست بالکل درست ایسے ہی. ہاں جی آپ بتائیں. جی حضور. اگر سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے. اس کی مثال بھی یوں دیتے ہیں, مسلمان بھی عجیب ہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ زمین پہ کوئی عجیب سی مخلوق مجھے لگتی ہے. کہتے اسی لیے تو مار دیا, نبی نہیں آئے گا. ہاں نہیں آنا تو اسی لیے تو مار دیا. اچھا اب یہاں ایک اور سوال اٹھ جاتا ہے جو الزام سیدھا خدا پہ جاتا ہے. چلو جو بدی قسم کے لوگ ہیں, شیطان, ان کو تو مار دے, چلو جان چھوڑی, یعنی کہ تھوڑا سا فائدہ ہو گیا. اللہ کی ذات جو نیک ہیں, جو چاہنے والے ہیں, جو نبی بن سکتے ان کو بھی ماننا شروع کر دیں. ایک طرف کہے کہ نیکی کا مطلب نیکی ہے, میں نور دیتا ہوں, اپنے نور کو ہی ڈنڈے مارنا شروع کر دیں. کیسی یہ پھر کو نشانیاں کرتے ہیں, اسی لیے اللہ نے مار دیا. اور وہ محمد صاحب کہہ رہے ہیں وہ ایسا نبی بنتا ہے جو غلطیوں سے بھی پاک ہوتا, صدیق ہوتا, سچا ہوتا. اس لیے مار دیا اس کو. تو یہ کہاں کہاں یہ خدا پہ الزام تراشیاں کریں گے کہ خدا ایسوں کو بھی مارتا ہے جو نبی بننے کے قابل ہوں, یعنی کہ نبیوں سے بڑھ کر نبی بننے کے قابل ان کو مار دیتا ہے. تو پتہ لگا کہ خدا تو پھر اچھائی اور نیکی کا بھی دشمن ہے. تو ایسے ایسے الزام خدا پہ لگا دیتے ہیں. پھر ایک طبقہ یہ کہتا ہے, میں دونوں کی بات بتا دوں تاکہ آپ یہ کہیں کہ بھائی حضور نے ایک ہی بات بتائی. دوسری بات یہ کہتے ہیں, صحابہ سے یا تابعین میں سے پوچھا گیا, انہوں نے کہا 40 سال حضور کی تربیت میں رہتا تو نبی نہیں بنتا تو اور کیا بنتا. تو حضور کی تربیت میں رہتا تو نبی نہیں بنتا تو کیا اور کیا بنتا. تو یہ باقی بھی تو بیٹھے ہوئے نا,
हम भी तो पड़े हैं तेरी राहों में, सुबह शाम मर रहे हैं हम, अपनी जाने गंवा रहे हैं। दिल तोड़ने वाले सुन तो जरा, हम भी तो खड़े हैं तेरी राहों में, उल्फत की नई मंजिल पे चला, डाल के बाहें बाहों में। तो वो जो बैठे हुए थे उनको भी नबी बनना चाहिए था। वो मर गए, मिट गए, सब कुछ कर गए। यानी कि ऐसे ऐसे वाकयात है, अगर आपको सुनाऊं तो दिल पे पत्थर पड़ता है। अगर कहें तो बयान कर देता हूँ, कोई सवाल नहीं है तो, वरना आप सवाल कर लें अगर चाहे तो। प्लीज ये सवाल हजूर इतना तवील है कि ये खत्म ही नहीं होता। हाँ जी। साद बिन वकास, साद बिन अबी वकास आए, कहा रोज बड़ा गरीब आदमी हूँ और सुबह शाम में रहता हूँ कि मेरी जान आप पे नजराना पेश करूं, लेकिन नफ्स भी कोई चीज है, तो काला हूं मैं, कुछ भी नहीं है मेरे पास, लेकिन दिल करता है कि शादी करूं। तो आप महफिल में बैठे हुए थे, तो मुझे याद नहीं आ रहा वो उमर बिन वहब कौन थे, उनकी एक बेटी थी, उसके हुस्न का बहुत चर्चा था। तो आपने कहा कि साथ उसके पास जा, वो बड़ा अमीर मेरा साहबी है, उसको पैगाम दे। वो गए, उन्होंने जाके पैगाम दे दिया कि हजूर चाहते हैं कि जो तेरे बेटी जिसका हुस्न बहुत मशहूर है, उसने कहा मेरी बेटी तुझ जैसे काले हो है? और फिर जगह रहने के लिए तेरे पास कोई चीज भी नहीं है, तो जा। पीछे से बीवी ने बेटी ने सुना, उन्होंने कहा अब्बा जान काला है चिट्टा है, आप ये तो देखिए कि वो खुदा की राह में कितना तड़पता है। तो अगर मोहम्मद साहब ने ये भेजा है तो मैं कबूल कर दूं। तो वो भागे गए और जाके माफी मांगी आपने कि ये मुझसे, और मैं, मेरी बेटी राजी है, मैं करता हूँ। तो 400 दिनार वो ठहरा महर। तो कहा कि मेरे पास तो टका नहीं है। कहा कि अच्छा अली और सॉरी उस्मान के पास क्या, ये अमीर किस्म के लोग थे, एक और शख्स था, उनको बता के 400 दिरहम चाहिए। वो बड़े खुश हुए, उन्होंने 400 से ही बहुत ज्यादा दे दिया, यानी कि 600 दे दिया होगा, 700। तो इधर कोशिश कर रहे हैं वो 400 महर लेके जाऊं और शादी करूं, और हैरान है कि जिसका हुस्न इतना मशहूर, वो खुद ही राजी होगी। तो अभी कुछ चीजें खरीदने हैं और महर के लिए पैसे देना चाहते थे। ऐलान हुआ कि ए ईमान वालों, अल्लाह का रसूल तुम्हें बुला रहा है जहाद के लिए। वहीं से इरादा बदल लिया। वो 400 जो महर था, उसका घोड़ा खरीदा, तीर कमान खरीदी, तलवार ली, और बहुत बड़े तीर कमान थे ये 7 दिन। अभी इन पर कहा था ओत में कि मेरे अम्मी अब्बा तुझ पे कुर्बान हो। इतने बेहतरीन तीर चलाने वाले थे, 9 शख्स रह गए थे, 9 या पता नहीं, हाँ 9 तो ठहरे रहे। लो जी, वो जो हुसन की पड़ी थी उसका हुसन भी याद नहीं रहा। घोड़ा खरीद कर, तीर कमान बेहतरीन थे, भागे गए हुजूर के पीछे कि कहीं वो अलहदा ना, अकेले ना हो जाए। वो लड़ते लड़ते इतने जख्मी हुए, घोड़ा भी मर गया, वो भी जख्मी हुए और खून में लथपथ है। तो अच्छा, मुंह बांधा हुआ था इस तरीके से कोई देख ना पाए। उसकी वजह ये थी कि अगर हुजूर देखेंगे, कहेंगे तेरी तेरी तो मैं शादी की, पहले शादी तो कर, अपना अच्छे दिन तो गुजार। मुंह बांध लिया ताकि पता न लगे। खून में लथपथ हुए तो पता लगे ये तो 7 बिन वकास है। तो हुजूर रोने लगे, रोए जाए कि ऐ साथ तेरे तो दिन थे अभी। वो क्या कहते हैं,
शादी की रात, मैंने तो तुझे नहीं बुलाया था कि तू इधर आ। तो खून में लथपथ 3 बातें हो गई कि एक दफा दाईं तरफ देखा तो रोते रहे, फिर हंस पड़े, फिर मुंह दूसरी तरफ कर लिया। तो एक साहबी ने कहा, यार सल्लल्लाह, ये क्या, पहले आप रो रहे हैं। कहा, रोया तो मैं इसलिए कि इसकी जुदाई, ये अब जिंदा रहेगा नहीं। हंसा मैं इसलिए कि मैंने जन्नत के हुस्न की परियों को इसकी तरफ भागते आते देखा। वाह, ये खुदा की आवाज पर अपनी जिंदगी, इतना निकाय इलाही का शौक है, तड़प का, मौत का, कि सब कुछ रह गए पीछे, शादी भी, हुस्न जो भी, वो तो मिलता ही नहीं था, वो तो मोहिता हो गया। तो मैंने जब उनके हुस्न को देखा तो मैं हंसा, लेकिन वो साथ की तरफ दौड़ रही थी तो उनकी पिंडलियां नंगी हुई, तो उनके हुस्न के नूर को देखा तो मैंने मुंह दूसरी तरफ किया, क्योंकि ये साथ के लिए थी। तो ये वो लोग थे जो खुदा के लिए तड़प तड़प के सब कुछ भूल जाते थे। तो इनको में, इनमें से किसी को नबी बनाना चाहिए। हाँ जी? जी जी। अच्छा अच्छा, मैं बात करने लगा ना बहुत बड़े सूफी की, जो मुर्शिद भी हैं, इनका नाम है श्री सत्ता। ये इनके ये मुर्शिद भी है और तरबियत भी करने वाले हैं, हजरत जुनैद बगदादी। ठीक, जी जी। लेकिन पूछ लो, कोई सवाल हो तो पूछ हुजूर आप प्लीज आप कैरी ऑन रखें जी वाकया, क्योंकि आज के काफी सारे सवालात जो हैं वो नबूवत के हवाले से ही हैं, क्योंकि अक्सर मेंबरान जमात अहमदिया से आज काफी सारे मेंबरान तशरीफ फरमा है, तो आप प्लीज कैरी ऑन रखें इस मौजू को। ठीक है। तो श्री सत्ता वो है, ये मामू हैं इनके, जुनैद बगदादी के। तो सबने कहा कि ए जुनैद, तू वास्ते, ताकि तुझसे इंसानियत फैज पूछे। बहुत बड़े ये मामू भी हैं और मुर्शिद भी कह रहे हैं इनको, इनकी तरबियत में ये सब कुछ। तो श्री सत्ता कहते थे जुनैद को, ये जो तकरारबाजी बहस वाले लोग हैं ना, इनसे अपनी जान बचाना। वाह, तो आप देख लें कौन कौन से तकरार और बहस पैसी है हमारे वक्त में है। तो एक रात मोहम्मद अल्लाह के रसूल तशरीफ लाए, कहा कि ए जुनैद, वास्ते ताकि तुझसे फैज पाए इंसान। तो सुबह सुबह उठे तो श्री सत्ता की महफिल में पहुंचे। तो श्री सत्ता ने देखते ही कहा, भाई अब तो तुझे वास देना चाहिए, क्योंकि अब तो रात को मोहम्मद साहब आए थे तेरे पास, हैं? वाह, वाह। अब अब वो जुनैद ये समझे कि मेरा दर्जा इतना हो गया है, मुकाम मेरा, कि मोहम्मद साहब बराह रास्त आ गए हैं, यानी कि अपने मुर्शिद से ही मैं आगे निकल गया। तो कहते हैं, जब आते के साथ उन्होंने ये बात मेरे मुंह पे की तो मैं हैरान रह गया। तो मैंने कहा, श्री सत्ता को कैसे पता लगा कि रात को मोहम्मद अरबी तशरीफ लाए थे? वाह, तो श्री सत्ता ने कहा, कल रात खुदा मेरे पास आया था, उसने बताया। वाह, वाह। फिर जुनैद को पता लगा, भाई अभी अभी तो हम बहुत पीछे हैं। तो कल श्री सत्ता रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए, वाह, जिनका मैंने जिक्र किया। तो रात के 2 बजे की नमाज के फौरन बाद तशरीफ लाए और आके बैठ गए। तो मैंने उनसे पूछा कि तुमने वो सुराई तोड़ दी, आसमानी हुस्न जो आया था आसमान फाड़ के, वो उसका क्या हुआ? मैंने श्री सत्ता से सवाल किया। ये वाकई भी बताता हूँ, ये यूं हुआ कि एक सुबह उठे तो जुनैद आए तो कहा कि वो सुराई टूटी हुई थी। वो आए तो कहा कि ये सुराई कैसे टूट गई? कहा 2 बजे के बाद रात को
आसमान पड़ा तो एक हुस्न की देवती आई, उसने कहा मैंने पूछा तू किसकी बेटी है, उसने कहा मैं उसकी बेटी हूँ जो सुराही में ठंडा पानी ना पीता हो, और जुनैद जो श्री सकता थे वो ठंडा पानी पीते थे रात को। वाह, तो जुनैद ने पूछा तो कहा वो जब उसने ये कहा तो मैंने सुराही तोड़ दी, अब मैं ठंडा पानी नहीं पीता। तो मैंने मजाहतन श्री सकता से पूछा वो जिसके लिए सुराही तोड़ी थी, जो हुस्न की देवती थी, वो मिली भी कि नहीं मिली? ठंडा पानी भी छोड़ा, सुराही भी तोड़ दी। जी, कहेंगे कि ए अल्लाह के दिल, वहां पहुंचा तो उसने तो आगे और लिस्ट यहाँ की, वाह, सुराही तोड़ना तो इब्तिदा थी, ठंडा ना पिए। तो श्री सकता ने मजाक में मैंने देखा जी अल्लाह का ताला का नूर बैठा हो यहाँ पे, वाह, बाह्य निगाह से देखो तो बैठा। तो श्री सकता ने दोबारा मुझसे सवाल कर दिया, ए अल्लाह के दिल, अगर तू होता तो क्या करता? मैंने कहा भाई अब अगर मुझसे जवाब चाहते हो तो मैं तो हूं तो पाकिस्तानी, क्या कहने जी, जी, 48 है जी, आए तो वही है, वो जहां का खबीर था वहीं पहुंचे। तो मैंने कहा कि जहां पर 48 या 50 ग्राड गर्मी हो, गर्मी जी, शिद्दत की, और बगदाद में तो उससे भी ज्यादा, तो ठंडा पानी तो मैं भी मटके में डाल के पीता था, ठीक है। कहा अगर वो तेरे पास आती तो क्या कहती? मैंने कहा अगर वो आसमान फाड़ के देवती मेरे पास आती और कहती मैं उसकी बेटी हूं जो ठंडा पानी नहीं पीता, तो मैं उसको कहता अल्लाह तेरी खैर करे, उसको ढूंढ जो ठंडा पानी नहीं पीता। मैंने तो ठंडा पानी मटके का पी के खुदा को याद कर। वाह, हमने तो, हमारी मजबूरी है, वैसे ही जहन्नम के अंदर बैठे हुए हैं, आधी रात ठंडा पानी पी के मैंने तो खुदा को याद करना था, मैंने उससे कहना था भाई मैं तो ठंडा पानी पीऊंगा, तू मिल या ना मिल। मैंने ठंडा पानी पी के, रात का पहर है, वैसे ही गर्मी जहन्नम के अंदर, भाई मैंने तो खुदा को याद करना था, उसको याद करना था भाई तेरे हुस्न की खैर सब कुछ खैर, तो उसको मिल जाके जो तेरी मोहब्बत में ठंडा पानी पीता। वाह, तो फिर बहुत हंसे, खूब हंसे, कहने लगे कि ये जवाब मुझे नहीं पता था कि ये जवाब दोगे, लेकिन हकीकत ये है, वो तो ठंडे पानी की तो पहली शर्त थी, इब्तिदाए इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। वाह, नहीं हमने तो सुराही का ठंडा पानी पी के खुदा को याद कर। वाह। अच्छा, कोई सवाल कर लीजिए अगर। जी, जी हुज़ूर, हाँ, अगर हमारे एजाज खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जी तो अपना सवाल कर सकते हैं। वैसे हुज़ूर उनके जो पर्सनल रूहानी मुशाहिदात थे, जी वो मैंने जी, आपके पर्सनल नंबर पे हाँ भेज दिए हैं, जब भी हाँ जी आपके पास होगा तो बताइएगा। जी तो मैं इसके बाद वो नहीं हमारे साथ, तो चट्टा साहब अगर आपका कोई सवाल हो तो प्लीज़ आप हुज़ूर की गोशगुज़ार कीजिए। जी जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच फॉर द चांस। हजूर बस हाँ ये पूछना था कि ये जो आदम हमारे हजरत आदम से हुआ 6000 साल पहले, उससे पहले क्या इंसान ने, जो आदम आए इतने ज्यादा इंसानियत थी दुनिया में, उन लोगों ने तरक्की नहीं की थी, उन्होंने बिजली ईजाद नहीं की थी, गाड़ी ईजाद नहीं की थी, या इसी दौर में के आदम के जो हम लोग हैं, हम लोगों ने ईजाद किए हैं, या पहले भी ये चीजें ईजाद हो चुकी थी बाद में खत्म हो गई? अच्छा जी, चढ़ा साहब पहले तो सलाम कबूल करिए, अल्लाह आप पे रहमत रखे। थैंक यू। खुदा खुदा की सलामती हुजूर। अभी तक साइंस ये कहती है कि एक दौर गुजरा है जब इंसान नामी कोई चीज नहीं थी, लेकिन डिनोसॉरियों का दौर था। का दौर था डिनोसॉर, बड़े बड़े, जी, समझ जी। लगी नहीं था साहब,
جی یہ حضور سب ڈائناسور. ڈائناسور ڈائناسور کا طبقہ، اس کے بعد انسان ہے. تو آج آپ کو جو سائنس کو نہیں پتہ لگا وہ خدا کے روحانی لوگوں کو خبر ہے، کیونکہ وہ بتا رہے ہیں کائنات کیسے بنی، ہمیں خدا بتا رہا ہے کہ کیوں بنی. تو دینوسوریہ سے پہلے بھی انسان بستا تھا، اور اس کی ترقی جو تھی سائنس کی، وہ ہماری سائنس کی ترقی سے کروڑوں گنا آگے تھی. اور وہ دوسرے سیاروں پہ بھی جا رہے تھے، پھر انہوں نے آپس میں لڑ کے اپنے آپ کو خود ہی ختم کر دیا. پھر کروڑوں سال جو ہے ان کے پاس بھی ایٹامک بم تھے، ان کے پاس بلکہ اس سے بھی ڈینجرس واٹر بم تھے جو اسے بھی ختم تھا. پھر کروڑوں سال گیسوں کا اندھیرا چھایا رہا، اور ایسی صورتحال میں پھر انسانیت کروڑوں سال پھر نہیں آ سکی. تو پھر ڈینوسوریہ یہ ان کا دور شروع ہو گیا. پھر جب وہ ریڈیشن، وہ آسمان صاف ہوا، پھر انسانیت آہستہ آہستہ انوائرمنٹ تیار ہو گئی. تو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں پیچھے اور اپنے آپ کو تباہ بھی کرتے ہیں. بڑی لمبی کہانی ہے اس انسانیت کی. جی حضور. بلکہ اس کی مثال ہم نے تو اپنی کتابوں میں دی ہے کہ زندگی ایک سیل سے شروع ہوتی ہے، لیکن پھر وہ سیل مادہ بنتا ہے اور پانی میں، پھر وہ پانی اس کی رکاوٹ بن جاتا ہے، پھر وہ اس کو پانی سے نکال کر ہیکڑیوں کی صورت میں وہ مادہ اختیار کر جاتا ہے، پھر نباتات کی صورت میں، پھر درختوں کی صورت میں، پھر نیچر کی صورت میں. یہ سب پروسیس تھے ایوولوشن تھیوری کہ انسان آہستہ آہستہ کیسے آتے. پھر لاشعوری دور تھا، تب تک خدا نے روحیں نہیں بھیجی. تو جب وہ خاکہ تیار ہو گیا، وہ سب چیزیں تیار ہو گئی، دیکھ لیا کہ جسم تیار ہو گیا شعوری، تب پھر ارواح بھیجنی شروع کی. بڑی لمبی کہانی، تیری لمبی کہانی پیارے. بٹ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے. روحانیت کی بصیرت ہو تو پھر باتیں کھل جاتی ہیں. اچھا جی حضور بہت شکریہ. جی ہمارے کسی اور ممبر دوست کا بھائی کا سوال ہو، یا برادر پیغمبر سورج خان صاحب آپ کوئی بات پوچھنا چاہیں، کوئی حضور سے بات، تو پلیز میں کو. جی کسی اور ممبر کا سوال ہے تو پلیز پوچھ لیں. اچھا، میں سورج صاحب سے کوئی ایک بات پوچھتا ہوں. یوں سمجھ لیں کہ یہ صحابہ ہوتے ہیں محمد صاحب کے، اور حضور معراج کر کے آتے ہیں اور بڑا چرچا ہوتا ہے. صاحب یہ کہہ دیتے مجھے بھی معراج ہوئی ہے، خدا نے مجھے بلایا نہیں بلکہ میرے پاس آیا، تو سورج صاحب کا حال کیا ہوتا؟ جی وہ جو کرسی غلاف میں باندھ کے رکھی ہوئی ہے، اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ سورج صاحب کھڑے ہو کے کہتے ہیں یہ کوئی بڑی بات ہے کہ کرنے کے لیے خود زمین پہ ہے میرے گھر. تو سیاپا پڑھنا تھا، نہیں پڑھنا تھا، وال کر کے پھینٹی لگنی. جی وہ احمد صاحب کو پتا کیا لگنا تھا. ان کو خبر ہے کہ پھیٹا لگنا تھا. ہاں یہ ہے ذرا شکر کریں کہ وقت بدل گیا. بے شک جی بے شک. ہمارے ایک نئے ممبر، جی حضور پلیز آپ کہہ رہی ہوں، ایک نئے ممبر جوائن کیا انہوں نے، تو بس یہی میں ان سے پوچھنا چاہتا تھا کوئی سوال ہو تو. آخری 7 منٹ چل رہے ہیں ہمارے پاس، وہ ممبران حضور کی اس بات کے بعد اپنا سوال حضور کی کوشش کر سکتے. تو
खुदा ने इनकार कर दिया है कि मैंने किसी नबी को ये नहीं कहा कि मैं तुम्हारे बाद किसी और से मुखातिब नहीं हूं। ये कैसे मुमकिन है? एक नबी से बात करके फिर खुदा गूंगा हो जाए, बहरा हो जाए और कसम खा ले कि अब मैं गूंगा हूं, बहरा हूं, अब मैं किसी और से बात नहीं करूंगा। ये तो खुदा की सिफात के खिलाफ जाती है बात। बेशक। ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए जिससे खुदा की इनायात जो है आप बंद करके आप तो जन्नत में जाएंगे लेकिन दूसरों को भी धक्का लगा जाएंगे। अब वो कहता है कि ईसा कहता है, मैं आपको एक मिसाल देता हूं, ए यू शट द किंगडम ऑफ गॉड बिफोर मैनकाइंड, यू डोंट एंटर योरसेल्फ एंड यू डोंट लेट एंटर अदर इन द किंगडम ऑफ गॉड। ए फरासी सदूकी, या यूं समझ ले, ए मुसलमानों और शिया और जितने फिरके हो, तुम खुदा की बादशाहत का दरवाजा बंद करते हो। तुम ना खुद दाखिल होते हो और ना जो दाखिल होना चाहते हो उनको दाखिल होने दो। टका लगा के बैठ गए। ये बात कही, फिर आके जाके ईसा ने वही बात कर दी जो मोहम्मद साहब ने की थी कि नबी नहीं आ सकता। फिर कहते हैं रोशनी मशरिक से आए या मगरिब से आए कबूल ना करना, यानी कि नबी चाहे मशरिक से आए मगरिब से आए बाहर में जाए, तुम मेरा इंतजार करना, जबकि पता था कि मैं कभी वापस नहीं आऊंगा। और ऐसी ऐसी गुलफशानियां करके गएंगे। बल्कि एक जवान लड़का था, कहने लगा ये बूढ़ा नहीं होगा कि मैं वापस आ जाऊंगा। ईसा कहते हैं वो बूढ़ा हो गया, ये खत्म कर दिया। ये इनका थोड़ा सा माइक ऑफ कीजिएगा प्लीज, शुक्रिया जी। वो बूढ़ा होके मर के भी चला गया। फिर कहा कि मैं ऐसे वक्त में आऊंगा वो कि तुम्हें खबर नहीं होगी। वो बेचारे हर सदी ये देख कहते थे कि हमारे दौर में आएगा। वो उसमें हिकमत क्या थी? हिकमत ये थी कि ईसाई कमजोर थे और ईसा कहते थे मैं तो, ईसा को पता था कि मैं तो नहीं आऊंगा, लेकिन ईसाइयत को ताकतवर करने के लिए हर दौर में ईसाई ईसा की तलाश है। फिर जब मजहब बन गया, ना तब आया ना आज आया और ना आएगा, और अब वो काम कर रहा है मेरे साथ। तो ये है हकीकत। ऐसी हिकमतें, ऐसी तमसीलें, फिर यही हिकमतें, यही तमसीलें उनके लिए फंदा बन चुकी हैं नबियों के लिए। नीचे जाओ और अपनी उम्मत को अब हकायक पेश करो जो हमने बताए थे। वो नीचे जाते उम्मतें कहां सुनती उनकी। मैं आपको छोटी सी मिसाल दे देता हूं आपको। मैं बैठा हुआ था ताहिर काजी के साथ, मैंने कहा उससे कि अल्लाह जो है पाबंद नहीं है, वो अब भी हम कलाम होता है, इससे हो इससे चाहे। तो मुझे कहने लगे, मैं एक जरा मशवरा देता हूं, मैंने कहा करो, ताकि अगर जब मोहम्मद साहब तशरीफ लाए तो कुरान में देख लेना कोई कुरान के खिलाफ तो बात नहीं हुई। अगर मैंने कहा कुरान से आगे करके बात कर दी, कहा तो समझ लेना वो शैतान है, यानी मोहम्मद साहब भी शैतान है। मैंने कहा ठीक है, जब और बात हो तो कहा कि वो तो शैतान था। फिर मुझे कहने लगे कि मेरी आरज़ू थी कि अगर मुझे यह पता लग जाए मेरा अंजाम क्या होगा तो फिर जो भी हो मैं उसको मानूंगा। अगर मेरा अंजाम बता दे तो मैंने कहा मैं तेरा अंजाम बता देता हूं। तू फरिश्तों की दुनिया में वो फरिश्ते जो
اپنا نور کھو بیٹھے وہاں پہ تو رہتا تھا. تیرے گھر کے آگے ایک نہر تھی, اس میں طغیانی بہت تھی زیادہ, تو وہاں چھوٹے چھوٹے جو لکڑی کے گھر ہیں وہ بہے چڑھے جاتے تھے. تو وہاں سے میں نے ایک ننگی فرشتہ عورت کو اوپر آتے دیکھا, اور اس کے نور جو تھا, کیونکہ نور کھو بیٹھی لیکن پھر بھی اتنی صفائی تھی کہ کبھی بھی نور مل سکتا اس کو. اور میں نے کہا اور سن لے, جب بھی تو عشق محمد کی بات کرتا تھا اس دنیا کے اندر تیری یادداشت چلی جاتی, خدا کی بات کرتا تھا پھر تیری یادداشت واپس آتی. اس کے بعد آپ جانے کہ اس نے کوئی سوال نہیں کیا. میں نے کہا میں ایک اور بات بھی بتا دوں جاتے جاتے, اگر کیونکہ تیری فوج باہر کھڑی کہیں تو اشارہ نہ کر, تیرا کوئی نہیں پتا. اور اس کے خط بھی میرے پاس پڑے, اگر آپ کہیں گے تو میں دکھا دوں گا کہ آپ آئے اور آپ اکیلے بیٹھیں گے اور آپ مجھے بتائیں. میں نے کہا اور سن لے آخری بات, میں جانے لگا ہوں. تو پھر بات تک آیا مجھے چھوڑنے کے لیے. میں نے کہا کہ میں پرواز کر کے ایک دنیا میں اترا جہاں بی بی عائشہ ہے. اہلاً سہلاً ہوئی. عائشہ بڑی محبت سے پیش آئی اور کہنے لگی کہ ہر کسی کو اس پہ تو بات ہو رہی تھی بی بی عائشہ کی. آپ کو میں یہ بات بتا دوں, جتنی ویسے اختلافات ہیں یہ دنیائی لوگ ہوتے ہیں, چاہے کجا کوئی صحابی ہو یا تابعین ہو. اگر تم یہ دیکھو کہ وہ تکرار بازی بحث بازی میں پڑے ہوئے ہیں, پیسوں مباحثے میں, سمجھ لینا روحانیت سے ان کا کوئی واسطہ نہیں. کیونکہ روحانیت کی پہلی جو حد ہے, پہلی ابتدا جو ہے وہ معاملات کو کھول کر رکھ دیتی. کھل جائے تو کیا تم اللہ کے سامنے بحث کرو گے یا فرشتوں کے سامنے بحث کرو گے؟ تو سمجھ لینا کہ ان کی روحانی اندھے آئیں گے. کوئی بھی ہو, تابعین ہو, امام ہو, کوئی بھی ہو, میں آپ کو چیلنج کر کے بتا رہا ہوں. جہاں بحث و مباحثہ, جہاں پھر یہ اصول متعین کیے جائیں کہ ہم اکٹھے ہو کے بتائیں گے, یہ فیصلہ کریں گے, سمجھ لینا کہ روحانی اندھے بیٹھے ہوئے. اب طاہر القادری کا علم بہت زیادہ ہے, لیکن علم کی حد آ جاتی ہے جب مشاہدہ الہی شروع, جی بے شک. علم پیچھے رہتا. تو پرواز کر کے میں عائشہ کی دنیا میں پہنچا, نیچے اترے, سلام اہلاً سہلاً, بڑے پیار سے پیش آئیں. تو کہنے لگی مجھے یہ جو ہے یہ طاہر جو یہ شرک کرتا ہے. جب یہ بات کی تو میں نے کہا 2 یا 3 ملاقاتیں تو میری بھی ہوئی ہیں, اہل علم شخص ہے, میں نے تو کہیں نہیں دیکھا کہ وہ شرک کرتا ہے. یعنی کہ اہل علم سے بھی اہل علم ہے, یعنی کہ وہ ایسا شخص ہے جو کتابوں میں ڈوب گیا. جتنی بھی کتابیں ہیں صوفیہ کی, جو کچھ بھی ہے, اہل علم شخص. تو میں نے کہا میں نے تو نہیں دیکھا کہ وہ شرک کرتا ہے. کہنے لگی جو بھی محمد سے عشق کرے وہ شرک کرتا ہے. بات سمجھا ذرا. اب یہاں طاہر القادری کون سا علم پیش کرے گا میرے سامنے؟ یہاں تو مشاہدہ الہی بیان ہو رہا ہے. وہ عشق محمدی کی بات کرتا ہے, اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, وہ ضد کرتا ہے. کیونکہ یہ سزاوار جو ہے محبت الہی کا,
یہ اللہ کی ذات ہے. اور کسی اور سے عشق کر بیٹھنا صبح شام اللہ پہ وہ کیا کہتے ہیں راگ الاپ نے کسی کی محبت اور عشق کی. اس کے لیے خدا نے کہا میں نے نبیوں کو بھیجے نہ صدیقوں کو بھیجا نہ شہداء نہ صالحین, کسی کو نہیں بھیجا میں نے کہ وہ اپنے تذکرے کرے. اور محمد صاحب نے منع بھی کیا تھا زندگی میں, میری وہ تعریف نہ کرنا وہ جو عیسیٰ کی ہوئی, مجھے چھوڑ کے آپس میں لگے رہنا, مجھے نہ کرنا تاکہ میں شرمندہ ہو جاؤں. اچھا جب یہ بات کی کہ وہ عشق محمدی کرتا ہے, وہ شرک کرتا ہے, تو میں کچھ دیر کے لیے خاموش ہوا. تو انہوں نے خدا حافظ کی اجازت مانگی بی بی عائشہ نے, اور میں نے ادھر پر تول لیے تھے پرواز کے. تو میں نے نیچے دیکھا ایک باغ, اور اس کے باغ کے نیچے نہر جاری تھی, ادھر سے محمد صاحب آ رہے تھے. تو پھر میں نے کہا کہ سلام دعا ہو جائے ان سے. مجھے دیکھ کے بڑے خوش ہوئے. تو میں نے کہا کہ عائشہ ایسا ایسا کہہ رہی اس طاہر کے سامنے جو آپ سے بڑی عشق کے اندر دھوتا رہتا ہے, یعنی کہ 24 گھنٹے راگ لاتا رہتا ہے. کہہ رہی تھی کہ شرک کرتا ہے, ہر کوئی اس کو کچھ نہ کچھ کہے, لعنت ملعنت کرے اس پہ. جب میں نے یہ بات کی تو محمد صاحب نے خاموشی اختیار کی. اگر وہ غلط کہہ رہی تھی تو بولتے کہ وہ غلط ہے, خاموشی اختیار کی. میں جان گیا کہ عائشہ نے بات صحیح کی, بی بی عائشہ. جب میں نے یہ باتیں کی تو یہاں کون سا علم پیش کرو گے, مجھے بتاؤ تو صحیح. حضور اللہ کی سلامتی. آپ پر بھی اللہ کی سلامتی. اہل علم کو اگر تم یہ دیکھو کہ ان کے پاس روحانیت کی دولت نہیں ہے, سمجھ لینا یہ صرف یہ ظاہرتاً علم کو, یہ بحث و مباحثے, یہ ایک دوسرے تکرار, ایک دوسرے کو پیش کرنا, ان کے علاوہ اس کے پاس تو سمجھ جانا کہ یہ اندھے بیٹھے ہیں, اور وہاں اپنا وقت ضائع نہ کرنا, کیونکہ بنجر زمین پر ہل کوئی نہیں چلاتا. کر لیتی سوال پھر. میں نے آج کہا آپ کو خوش کر دوں کیونکہ وقت تھا تھوڑا سا. سوری جی بہت شکریہ. یہاں سے میں بات کر سکتا ہوں یہاں؟ جی جی ان کو کیا کر سکتے بتائیں. ہاں جی مجھے شعر یاد آ گیا ہے حضرت مرزا صاحب کا. وہ جیسے آپ نے یہ شرک کی بات کی ہے تو ان کا شعر ہے, بعد از خدائے برتر بعشق محمد مخمرم کر این کفر این بود بخدا سخت کافرم. یہ احمدیوں کو بڑی اچھی طرح یاد ہے. تو وہ تو یہ کفر تو پھر یہ جو ہے نا شرک تو پھر انہوں نے بہت زیادہ کیا, اور وہ کہہ بھی گیا میں کافر ہوں. جی یہ بات ختم ہو گئی, کہہ گئے میں. تو یہ احمدیوں کو یاد رکھنا چاہیے نا یہ کیا ہے. ان کو یہ بھی بتا دینا کہ محمد کے عشق میں کافر ہو گئے. ہاں بالکل بالکل. اچھا میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات پوچھتا ہوں, اب یہ بات چل نکلی ہے. قرآن کہتا ہے کہ جب مسجد سے نزدیک سے گزرے ہو, آپ کہیں سے جا رہے ہیں, مسجد نظر آ گئی, تو اپنی حالت درست, اپنے کپڑے صاف کیا کرو. اب اس کا مضمون کیا ہے, وہ یہ ہے, اس کی میں مثال کئی دفعہ دی ہے, ایک دفعہ پھر دیتا ہوں, کہ ایک چھوٹا سا کنڈر گارڈن تھا جنگل کے اندر. تو وہاں اس کا چھوٹا سا بچہ جاتا تھا, تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, کوئی 5 سال کی عمر میں وہ بچہ مر گیا. تو ہمارے ماننے والی آج کل ہے وہ ادھر, مجھے ملک کا نام یاد نہیں آ رہا, بہرحال وہ ادھر ہے. تو میرے ساتھی اور سوالات کرتی جا رہی تھی, جنگل شروع ہوا تو وہ
किंडर गार्डन जहाँ पे वो बच्चे छोटे छोटे, वहां नजर पड़ी तो जंगला पकड़ के इतना रोई कि वहीं पे गिर पड़ी। बस आपको ये बताने लगा हूँ कि मस्जिद के करीब आओ ताकि मजमून समझा दूंगा सारा। गुलाम अहमद कादियान का, जी मस्जिद के करीब आओ तो अपनी तुम्हारे लिबास दुरुस्त हो जाना चाहिए। तो इतना रोई जंगला पकड़ी, एक नजर पड़ी थी उस पे किंडर, उस बच्चे की याद आई। वो वहां पे वो बच्चा जाता था, छोटा सा बच्चा। फिर बाद में बताया कि वो जिस पे नजर पड़ी तो बच्चे की याद आ गई। अब बात को पलट कर लेके आते हैं उस मस्जिद की तरफ कि ए अहले ईमान, तेरी निगाह जब मस्जिद पे पड़े तो तुझे खुदा की याद आ गई। वाह। और इधर इमाम वक्त मस्जिद में घूमे और इसके मोहम्मदी करे तो फिर क्या कहेंगे उसको? वाह, बिल्कुल दुरुस्त। वाह। सही घूमे मस्जिद में और उधर खुदा कहे कि मस्जिद पे निगाह पड़े तो मेरी याद आ जानी चाहिए। तो मस्जिद जो है वो याद इलाही की जगह, वो इसके मोहम्मदी की जगह नहीं है। बात साफ हो गई? बिल्कुल साफ बेशक। हो। आगे साहब अब फिर रहे हैं ऊंची आवाज बात करता हूँ तो खांसी हुई, और साथ साथ वो शेर भी पढ़ रहे हैं उसको। वो एक अंधे का शेर था, वो साहबी, जी जी बिल्कुल मैं कल तुम पता कौन था वो, जी उसने कहा कि ए मोहम्मद, वो था तो पहले ही अंधा, अंधा तो मैं आज हुआ जब से आपकी वफात हुई है, क्योंकि मैं तो आपकी निगाह से देखता था। तो मस्जिद के अंदर इश्क हो रहा है मोहम्मद साहब से और कह रहे हैं काश ये शेर मेरे होते, मैंने कहे हैं। सही। ए खुदा के बंदे, ए इमाम, जहां खुदा की याद में उस औरत को देख वो रोती रोती जमीन पे जा पड़ी, उसे ऐसे बच्चे की याद आई है। वहां तो कुरान में तो यहाँ तक है कि अगर कहीं नजदीक से मस्जिद आगे दिखाई दे तो हाल वो उस औरत का होना चाहिए, रोते रोते खुदा की याद में वहीं गिर। ठीक है, और तुम मस्जिद के अंदर घुस गए, गीत गा रहे हैं इश्क मोहम्मदी के, अब फैसला आप खुद करें। तो बाकी इश्क मोहम्मदी में काफिर था, हमने मान लिया, तूने कहा कि तू काफिर है, हमने मान लिया कि तू काफिर है। अब फिर आके तूने नई बैत की है, ईमान लेके आया मिसा के कि तू खुदा की दुनिया की मदद करेगा, हमने फिर कबूल कर दिया। अब हजूर पूछा करें ना उनको, ये क्या कर रहे हो? हंसते खामोश हो जाते हैं। मैंने पूछा तो कहने लगे कि मैं तो कह गया था जमीन के ऊपर, अगर मैंने काम नहीं ठीक किया तो चाहे हाथ में आसमान पे उठा लो, मुझे क्या खुशी। जी बेशक। अब मुझे क्या, वो तो हो गया, अब तो जान गई तो फिर वापस तो नहीं आती। तो कहते हैं अगर मैं जो खुदा का नाम बता के गया तो वहां जाके मैं कहूँ कि मैं तो ये भी बताता था, ये भी बताता, ये भी बताता, मैंने तो यूं भी कर देता था, लेकिन प्यारे जो वक्त मिला था वहां तो तुमने खुदा की बात नहीं की। नहीं बताई, बातें बताई नहीं। हाँ जी, बताई नहीं। भाई बता देता तो ये मुसलमान जो है हिंदुस्तान में ही कत्ल कर, हत्या कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत मदद की है, सिक्योरिटी दी, मदद की, लेकिन फिर शायद इंग्लैंड चला जाता जब ये देखता कि ये तो 24 घंटे ही मुझे, तो अच्छा था, फिर छोड़ छाड़ के चला जाता इंग्लैंड। वहां जाके फिर खुदा की बातें बता देता कि सारे मज़ाहिब की सब लपेट दी। खुदा ने कहा था गुलाम कादियान को कि अब मैंने अगला पैगाम देना तुझे, तो यहाँ से क्या कर जा, कूच कर जा, हिजरत। यहाँ तक तो जमात अहमद को है, कहाँ कर जा, फिर वो आगे से बताएंगे नहीं जी ऐसे नहीं ऐसे नहीं। फिर बैठो मुबासे में क्या बात करनी, जब हम मिल चुके गुलाम अहमद कादियान को, जब हम मिल चुके खुदा को, जब हम मिल चुके सबको, तो यहाँ बैठो मुबासा क्या करना है, अंते बैठो मुबासा। हाँ तो ये है इंग्लैंड जाकर भी हजूर इनको मजाहिब की साफी लिपटनी पड़नी थी, वरना ये पीछे
फंसे हुए हैं सारे, हाँ जी, पिछले तो- अंबिया भी फंसे हुए हैं सर, हाँ जी, उन्होंने भी सही बातें नहीं बताई। हाँ जी। तो जहाँ खुदा की याद आए, जहाँ खुदा मिले, वो हम किसी नबी का इश्क कर रहे हो तो वाकई हम काफिर हैं। हाँ, कुछ भी नहीं रहा। हाँ, हाँ। कोई और सवाल करो? जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। हमारे एक मेंबर सऊदी अरब से उन्होंने ज्वाइन किया है। ब्रदर, आपका कोई सवाल हो, कोई बात पूछना चाहें तो प्लीज आप हुजूर की गोशगुजार कर सकते हैं। जी मेरे प्यारे अदर भाई, मैं हजूर को देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ। मेरा कोई सवाल नहीं है, बस मेरी ख्वाहिश है कि मैं हजूर को इस तरह सुनता रहूँ और देखता रहूँ। वाह, वाह, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। खुदा की इनायत है, लेकिन ये भी दुआ किया करें कि खुदा को भी देखता रहूं और सुनता रहूं, जी आमीन। ताकि मुझे खुदा के सामने शर्मिंदा ना कर दे। खुदा जी कहते बिल्कुल हैं, ये देखता और सुनता था। तो दुआ करें कि मेरे साथ साथ खुदा को भी आगे जाके मिल लें, ताकि ना, क्या कहते हैं, ना रहे बांस ना बजे बांसुरी। तो जी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। वो तो मैंने रूह की दुनिया में भी आपको हाथ पकड़ के वहां जाना है जहाँ पे खुदा है, माशाअल्लाह। खुदा के पास खड़ा करके मैं तो चला जाऊंगा जी, मैंने तो अपनी ड्यूटी मुकम्मल कर दी, ठीक है। जी माशाअल्लाह। तो अब फिर खुदा आपके साथ होगा, मैं आपको कहाँ दिए फिरूंगा, खुदा मिल गया, सब कुछ मिल गया। हमारे माशाअल्लाह जी। मेंबरान को हजूर ये सारे सवाल पूछने चाहिए, हाँ सबको जी, पूछने चाहिए, बोलना बिल्कुल, चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि मेरा काम यही है कि मैं आपको मंजिल पे पहुंचाऊं, बेशक, और वो बेशक। रातें इलाही जो मुझ पर हो रहे हैं वो आप पर भी हो, जैसे अतर साहब पे हो रहे हैं, जैसे सूरज साहब पे हो रहे हैं। आपका जो ये मुकाशमा है, वो मैं जब पढ़ता हूँ तो मैं भाग भाग हो जाता हूँ कि माशाअल्लाह। ऐसी इनायत अभी वक्त आ रहा है कि ना जाने और कितने खजाने खुदा खोलेगा, बल्कि जहान बदलते रहेंगे, खुदा के खजाने जो है ना, और मोहब्बत वो नहीं बदलेगी, वो एक नया नया माशाअल्लाह। नया नया इजहार करेगी, और ऐसे ऐसे असर आएंगे हम पे कि हमारी हस्ती बदलेगी। माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। तो बस कोशिश ये करें कि ये निगाहें मुझसे हटकर खुदा पे जाए, तब तो मैं बहुत खुश हुआ। वो सारी निगाहें मुझ पे ही ठहरी रहे, मैं आपको लेके जाऊं खुदा के हजूर, आप मुझे ही देख रहे हैं, मुझे शर्मिंदा करा दिया आपने। हाँ? जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। हुजूर, हमारे अगले मेंबर अली शेर साहब को दावत देने से पहले मैं यहाँ पर दरख्वास्त करूंगा। जो मैंने अभी देखा हुजूर, आपके सामने से हजारों वोल्टेज की ऐसे बिजली गुजरी है, वाह, और इतनी तेजी से गुजरी है कि जैसे बादलों से बिजली कड़कती है, इस तरह से एक बहुत बड़ी लाइट आपके सामने से गुजरी है। तो ये अभी-अभी मैंने मुशाहिदा किया जी। लो मैं अभी आपको बताता हूँ, खुदा का नूर ये बाईं तरफ पे बैठा हुआ है, और हर एक 3 सेकंड के बाद एक नई बहार लेके आ रहा है, और नई जन्नत में मुझे लेकर, और आपसे भी मुखातिब करें। वाह! सुभान अल्लाह, वाह! सुभान और अल्लाह। ऐसे ऐसे नूरों की बिजलियां गुजर रही हैं, तो ना कभी आप दिखाई देते हैं, बस कभी जन्नतें, कभी खुदा का नूर, कभी वो बिजलियां चमक रही हैं। तो बताओ मैं किसको याद रखूं, किसे भूलूं? वाह! कोई है दिल में, कोई है नजर में, मोहब्बत के सदमे मैं कब तक उठाऊं, इसी कश्मकश में जिए जा रहा हूं, किसे याद रखूं, किसे भूलूं। वाह! वाह! तो खुदा की कसम, ये यहाँ पर नूर बैठा हुआ है, और मेरे सर पे कभी नूरों की बारिश करता है, कभी बिजलियां चमकाता है, और ये कितनी मोहब्बत है कि फिर भी मेरा मजमून आपके लिए नहीं बदलता, मैं फिर भी बयान किया जा बेशक, बेशक। रहा। तो ये खुदा की, बल्कि आपको मैंने यहाँ तक बता दिया है कि ऐसे वक्त भी आते हैं जब मैं बिस्तर पे लेटने लगता हूँ,
تو کیا دیکھتا ہوں کہ خدا کی ذات وہاں پہلے لیٹی، ماشاء واہ، اللہ. اجازت بھی نہیں مانگتی. ہائے رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساما ہو گئے، واہ، پہلے جا پھر جانے جا پھر جانے جا ہو گئے. پھر اپنے ساتھ لٹاتا ہے، پھر محبت کے نغمے پیش کرتا ہے تو روح میں وجد آ جاتا ہے، اور پھر پیار کر کر کے تاکہ یہ کچھ دیر کے لیے آرام تو کر لے. کیونکہ ہوتا یہ ہے ادھر سے فارغ ہوئے تو ادھر ڈیوٹی لگ جاتی ہے دوسرے جانوں میں. تو خدا کی ذات پیار میں مجھے سناتی ہے محبت دے دے کچھ دیر سو جائے. تو پھر جب میں نیند آ جاتی ہے تو خدا کی قسم میں اپنے خراٹے خود سنتا ہوں. بڑی عجیب بات ہے. پھر اللہ کی ذات جاتی ہے تو اس کا پیار تو اتنا ہے، اگر بیان کروں تو خربوں کتابیں بھی لکھتا ہوں تو پھر بھی کم رہ جائے. واہ، جب وہ اپنی محبت کے چند گھونٹ پلا دیتا ہے تو پیاس تو بجھ جاتی ہے، لیکن دوسری پیاس لگتی ہے کہ پھر میں واپس نہ آؤں. اس نہر کی جو آسمانوں پر جاری ہے نور کی، بس میں پرواز ہی کرتا. پھر دوسری پیاس شروع ہو جاتی محبت دینا. تو کوئی اور پوچھے سوال پوچھا کرے، اور ہر قسم کا سوال پوچھا کرے تاکہ آپ کہہ سکے بعد میں کہیں کوئی ایسے شرک کی گنجائش نہ رہے کہ بعد میں کہیں جی یہ تو اپنے متعلق باتیں کرتا تھا. میری تعریف تو آسمانوں پہ خدا کرتا ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں اے خدائے واحد سچے والدین، اے خدا کے دل، آپ کو تو یہ سکھایا ہے نا خدا نے، مجھ سے یہ کلوایا نا کہ کہو 40 رات کو 40 دفعہ وہ دعا کر کے کہ اے خدائے واحد، اے سچے والدین، اے خدا کے دل. جب خدا کے حضور پہنچا تو وہ صرف یہی کہے جا رہا تھا، اے میرے دل، اے میرے دل، اے میرے دل. واہ، تو یہ کہیں گے رات کو 40 دفعہ، وہ محبت کی نماز پڑھیں گے، سوئیں گے تو کہیں کہ میری روح کو لے چل، اور جو تیرا دل ہے اس کو ہی بھیج دے تاکہ کچھ پرواز کچھ جنتوں میں مشاہدات ہو تاکہ کچھ اور. ہاں جی کچھ اور پوچھے. جی علی شیر صاحب، اگر آپ اس وقت بات کر سکتے ہیں، اپنا مائک آن کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ، تو آپ پلیز کوئی سوال حضور کے گوش گزار کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. میں سویا ہوا تھا، اچانک میری درد سے آنکھ کھلی تو ٹائم ہوا تھا 11 کا، اور کچھ غرارے وغیرہ کیے ہیں تو افاقہ ہوا، فوراً لیپ ٹاپ چلایا. مجھے نہیں پتا تھا کہ یاد ہی نہیں تھا کہ آج زوم میٹنگ ہے. تو واٹس ایپ جیسے چلایا تو سامنے تھا میسج اور فوراً چلا لیا، اور درد میں کافی افاقہ ہوا. اور ان کی باتیں وغیرہ سننے کے بعد، ان کا دیدار کرنے کے بعد خدا آپ کی بیماری دور کرے. سوال نہیں ہے آج میرا. شکریہ آپ کا بہت بہت، مجھے نیند سے جگانے کے لیے. مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا آج میٹنگ ہے، اور مجھے اچانک سے جیسے کسی نے اٹھایا ہو نا، اسی طرح سے کسی نے اٹھایا ہے، اور حالانکہ رکنے میں کوئی بھی نہیں تھا. لیکن اس جمعرات کو یہ محبت کی رات ہے، اسے نہ بھلا کرے کہ میرے پاس سے گزر کے میرا حال تک نہ پوچھا، میں کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے روئے. یہ جمعرات کی رات ہے، یوں سمجھ لے کہ یہ خدا سے ملن کی رات ہے، تو اسے نہ بھلا کرے.
तो इनका नाम आपने, अच्छा वो नाम बाद में, जी जी आवाज वो पर पहचान में। जी, किसी और मेंबर का सवाल हो तो प्लीज वो कर सकते हैं, और मैं फिर एक अपना मुशाहिदा हुजूर के गोशगुजार करूंगा। प्लीज किसी और मेंबर का सवाल है तो पूछ सकते हैं। अच्छा जी। हुजूर, मेरा ये सवाल भी है और एक रूहानी मुशाहिदा भी, कि जी। क्या किसी शख्स की रूह जो है वो रूहानी मुशाहिदे के दौरान, क्या रूह के अंदर से भी रूह निकल सकती है? ये मेरा एक सवाल है। अ, या किसी शख्स को एक ही रूहानी मुशाहिदा 2 दफ़ा ख्वाब की शक्ल में और जिस्म के साथ, रूह के साथ भी पेश आए, क्या ये मुमकिन है जी? रूह के अंदर रूह नहीं होती, रूह के अंदर रूह के मर्तबे होते हैं। जब वो नई खिड़की खुलती है तो लगता ऐसे है कि रूह में से कुछ और खुल के है मेरे सामने। जी, जी। रूह एक ही है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, दिल एक ही है, लेकिन इस दिल के अंदर मोहब्बत के खरबों और अनगिनत खिड़कियां हैं। जो जो गुजरते जाएंगे आपको ये बात की खबर होगी कि ये रूह वो रूह नहीं रही जो पहले। वाह! ख्वाब की तीसरी किस्म जो है, इंसान देखकर उड़ जाता है, ये बच्चों का मैदान है। और फिर कशफ में ये है कि आप बैठे हुए हैं और नूर जो है आपके नूर से बंधन बांध के आपको ऐसे जहानों में ले जाए कि आप मुशाहिदा करें और बैठे यही हैं जमीन पर, और फिर नूर वो वापस आपको छोड़ के जाए। ये मर्दों का मैदान है। वाह! कामिल लोगों का मैदान ये है, इसमें भी बड़ी किस्में हैं। अब कभी मौका मिला तो 40 किस्में हैं इसकी। उसके अंदर ये होता है कि तुझे खुद खबर नहीं कि तेरे अंदर कितनी खिड़कियां हैं मोहब्बत इलाही। वाह! तो लगता है ऐसे है कि रूह में से रूह निकल रही है, नहीं, वो खिड़कियां ज़ानालून थी जो आज खुली है तेरे लिए। वाह वाह, वाह! बुद्ध कहते हैं जब मैं जन्नत, बुद्ध जो जापानी लोग, ये भी मुसलमानों जैसे, ये भी हर बात जाहिर था। वो ये था कि बुद्ध कहते हैं कि मैंने जोर लगाकर वो जंग, वो जन्नत का दरवाजा जंग आलूदा हो चुका था। तो जापानी ये मानते हैं, ईमान रखते हैं कि बुद्ध पहला शख्स है जिसने वो जंग आलूदा, कोई भी दाखिल नहीं हुआ फिरदौस में, उसने खोला था। जब गौतम बुद्ध से बात हुई सदाता से कि यहाँ तो कोई दरवाजे है नहीं फिरदौस में, तो किस दरवाजे को जंग लगा हुआ था, तो वो उसकी भी आदत तफसील से बयान करने की थी, जैसे मोहम्मद साहब की या ईसा की। तो उन्होंने कहा कि मैं जन्नत के दरवाजे की बात नहीं कर रहा था फिरदौस, मेरे दिल के दरवाजे को जंग लगा हुआ है। वाह! इसे 40 साल लगे खोलते खोलते। तो बुद्ध पहला शख्स नहीं था जो फिरदौस में दाखिल, उसने पहले भी बहुत दाखिल किए थे। ठीक? जी ये है। हुजूर, तो वो जी, हुआ यूँ कि एक रूहानी मुशाहिदा मैंने देखा, और उस रूहानी मुशाहिदे के दौरान मेरी रूह पर वो थोड़ा-सा बोझ हुआ, और वो जी जहाँ पे जो रूहानी मखलूक़ात खड़ी थी, उन्होंने मुझे लेटने का कहा कि लेट जाओ। जी तो वहाँ से जब मेरी रूह निकली तो मुझे ये एहसास हुआ कि मैं जिस शऊर के साथ लेटा हुआ हूँ, मेरी रूह अब निकल रही है जिस्म से, पहले मैं ख्वाब में था। तो हम्म, मुझे वो बड़ी हसीन एक खूबसूरत वो जन्नत में ले गए, और मुझे उन्होंने बहुत सारे लाखों करोड़ों की तादाद में, कोई तकरीब थी,
اور انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ اس تقریب کے اختتام پر آپ کو موقع دیا جائے گا، کیونکہ آپ مسیح زمانہ کے دور کے نبی ہیں، ان کے مشن کا آپ حصہ ہیں، تو آپ معرفت الہی کی یہاں پر تقریب کے اختتام پر آپ بتائیں گے۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے جو اعلیٰ مخلوقات تھیں، انہوں نے کہا کہ اس جنت کی ایک اور خوبی ہے، یہاں پر نبی یوسف اور یعقوب وہ بھی آئے ہوئے ہیں۔ تو ان کے لیے بھی تمہارے پاس ایک ہم تمہیں راز دینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مجھے راز دیا اور اس تقریب کے بعد میں نے انہیں بتایا، میری ان سے ملاقات ہوئی، تو وہاں پر ایک چیز بہت خاص جو دکھائی جا رہی تھی محبت الہی میں، کہ مسیح الزمانہ کا سکہ چلتا ہے یہاں پہ، یعنی کہ محبت الہی میں مسیح الزمانہ کا سکہ چلے گا کوہ و مکان کی ہر جگہ پہ، ہر کونے پہ۔ تو میرے لیے بہت بڑا وہ اعزاز تھا کہ میں حضور کے نام کے ساتھ وہاں پہ میرا تعارف کروایا گیا۔ تو جو راز ان کو مجھے بالا جنتوں نے بتایا وہ یہ تھا کہ حضرت یوسف اور ان کے جو حضرت یعقوب تھے والد، عالم ارواح میں میرے اور ان کے اینسسٹرز جو ہیں روحانی دنیا میں وہ ایک ہیں۔ یہ مجھے انہوں نے بتایا کہ میں اختتام پہ انہیں بتاؤں، تو ہم سب کے چہروں پہ ایک عجیب خوشی آئی، اور انہوں نے کہا کہ آپ پھر ہمارے روحانی دنیا میں بھائی ہوئے۔ تو یہ بڑی اچھی مجھے ملاقات کروائی جی عالم ارواح سے ان اعلیٰ عرفہ مخلوقات نے، اور یہ اربوں خربوں کی تعداد میں لوگ تھے جو اس جنت میں آئے بیٹھے ہوئے تھے، جہاں پر ہماری آپ کی جو نئی تعلیمات ہیں وہاں پہ بار بار دہرائی جاتی ہیں، بار بار سنائی جاتی ہیں، اور بڑے شوق و ذوق کے ساتھ مخلوقات وہاں پہ آ کے سنتی ہیں۔ تو یہ میں نے مشاہدہ الہی کیا جی، خواب میں بھی سیم کیا، اور جب میری جسم سے روح نکلی تو وہ پورے کا پورا مشاہدہ میری روح نے بھی ویسے ہی کیا دوبارہ۔ تو ایک رات میں یہ 2 دفعہ مجھے مشاہدہ پیش آیا۔ تو پھر رنگ لگی نا پھٹکری رنگ آیا چوکا، تو خواب میں بھی ہو جی گیا۔ لیکن یہاں بات ہوئی یعقوب کی، تو ایک بات بتا دوں کہ جنت کے اندر ایک دفعہ یعقوب نے کہا کہ میرے پاس کوئی محل نہیں ہے، تو یہ رہتے تھے ابتدائی نیوٹرل دنیا میں، تو پھر جنت کے اندر میرے بہت سے محل ہیں، ان میں سے ایک میں نے ان کو دیا یعقوب کو۔ ٹھیک، تو زندگی گزر جائے گی آرام کے ساتھ، اب میرا نام بھی آئے گا تیرے نام کے میرے ساتھ۔ نام کے ساتھ، بے شک۔ پھر محبت کے بندھن جو ہے وہاں پہ وہ نہیں بدلتے، یہاں تو بدل جاتا ہے نا سارا کچھ، حالات بدل جاتے ہیں، سوچیں بدل جاتی ہیں۔ کبھی بڈھی پیار کرتی تھی، پھر گالیاں نکالنا شروع کر دیتی ہے، یعنی کہ بندہ بھی جو ہے وہ، یہ ہر چیز بدلتی رہتی ہے، اور پیار بھی بدل جاتے ہیں، لیکن خدا کا پیار ایک ایسا وہ کبھی نہیں بدلے گا۔ بے شک، واہ۔ جب تک آپ اگلی جنتوں میں جائیں گے تو وہ جادو خدا کی محبت کا نہ جانے کیا کیا دکھائے گا، اور وہ کیا کیا آئے گا۔ بس ایک محبت پکڑ کے رکھنی ہے، باقی سارے سیاپے جائیں جہاں انہوں نے جانا ہے۔ جی بے شک۔ اگر وہ کھنچ گئی تو یاد رکھنا پھر کلے جہانوں میں کوئی بھی نہیں ہمارا۔ بے شک۔ ابھی اس کی بیوی کی ملاقات ہوئی تو خدا نے کہا کہ جاتے ہوئے اسے میرا ایک پیغام دینا میرے دل کو جو زمین پہ رہتا ہے، کہ جب میرا دل یہاں آئے گا تو میں بتاؤں گا خود خدا اس کی قدر و قیمت کیا ہے جب وہ میرے پاس آئے۔ پیغام دیا جا رہا ہے بڈھی کو، ایسے پیغام جب بڈھی کو دو تو وہ بڈھی بیچاری سجدہ کر بیٹھتی ہے، نہیں تو گالیاں دے دے، چائے بھی نہیں دیتی۔ بس جب یہ حالات ہو جائے تو یہ آپ کا کام ہوگا،
जब आप खुदा को मिल लिए, अगर तू सच्चा मसीह है तो खुदा के अपने खानदान को भी तो खुदा की तरफ लेके जा, बेशक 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 तब बेशक। तू खानदान का मसीह होगा, वरना फजूलियात होंगी। अगर खानदान का मसीह तू हो गया